محترم، اور مخالہ نگار حضرات، دانشور اور اسکالرس، میں کافی ہم دو دن سے سن رہے ہیں، میں مختصر سے مخالہ مضمون مختصر مضمون آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ داغ کی شاعرانہ عظمت، داغ صاحب ہی کوئی شاعر ہے ذرا سچ کہنا، جس کی ہر شعر بے ترکیب نئی بات نہیں۔ داغ اردو شاعری کی ایک منفرد آواز ہے، داغ ان شعروں میں سے ہیں جنہوں نے اپنی حیات میں شہرت کی بلندیوں کو چھو لیا۔ اردو شاعری کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ اردو شاعری میں زبان اور اس کے مزاج شناسی کی روایت کا آغاز سودا سے ہوتا ہے، یہ روایت ذوق کے توسط سے داغ تک پہنچی۔ داغ نے اس روایت کو اتنے آگے بڑھایا کہ انہیں اپنے استاد ذوق اور پیش رو سودا دونوں پر فوقیت حاصل ہو گئی۔ غالب جیسے نابغہ روزگار شخص شاعر ان کی زبان کے بارے میں کہتا ہے، نجکامہ ذوق نے اردو کو اپنی گود میں پالا تھا، داغ اس کو نہ صرف پال رہا ہے بلکہ اس کو تعلیم دے رہا ہے۔ داغ کی شاعری اپنے عہد کی حسیاتی عصری عوامی زندگی اور تہذیب و تمدن کا مرقع ہے۔ ان کی شاعری تصنع اور بناوٹ سے پاک صاف ہے، انہوں نے اپنے کلام میں کوئی گہری بات نہ کہی ہو مگر وہ گہری بات کو بڑی آسانی سے عام فہم انداز میں کہہ جاتے ہیں۔ جس انداز سے انہوں نے بات کو آسان پیرائم بیان کیا ہے، وہ ہر ایک کی بس کی بات بھی نہیں، یہ داغ کی خوبی ہے۔ داغ کی شاعری کا حامی رجحان عشق ہے۔ اس موضوع کے علاوہ بھی دیگر موضوعات کو بھی شعری صورت انہوں نے عطا کی ہے۔ بقول شمس الرحمن فاروقی، داغ کو آپ پوئٹ پوئٹ کہہ سکتے ہیں کہ ہر طرح کی شاعری ان کے یہاں موجود ہے۔ وہ فارسی آمیز شاعری جو غالب سے منسوب ہے، وہ جس میں کہ خیالات کی پیچیدگی ہے، محاورے کی شاعری، عشق کے تجربات کی شاعری، گہری شاعری زمانے کے حالات پر، انسانی تصورات پر شاعری، تو ایسا نہیں ہے کہ داغ کوئی معمولی شاعر تھے۔ داغ کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ شاعری وہی اچھی ہوتی ہے جو دل سے نکالی جائے اور دل میں رکھی جائے، یہ بھی صحیح ہے کہ ان کی شاعری کا لمحاتی اثر ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایک چوٹ کھایا ہوا دل نہیں رکھتے اور ان کی شخصیت سچے عاشق کی آگ میں تپتی ہوئی نہیں لگتی۔ ان کی شاعری میں سوز و گزار، حزن و ملال بھی محسوس کیا جاتا ہے، لیکن وہ دلوں کو تڑپاتے نہیں۔ ان کا تصور عشق ہر ایک کو متاثر کرتا ہے۔ انہوں نے اپنی غزلوں میں قدیم اردو شاعری کی آہ و فغاں اور رونے بسورنے کے ماحول میں نشاطیہ لہجے سے اردو شاعری کی فضا کو اکثر بدل دیا۔ چند اشعار ملاحظہ فرمائیے۔ جذبہ عشق سلامت ہے تو انشاءاللہ کچے دھاگے میں چلے آئیں گے سرکار بندے، خاطر سے یا لحاظ سے میں مان گیا، جھوٹی قسم سے آپ کا ایمان گیا۔ ہاں تو اپنی تصویر پہ نازا ہو تمہارا کیا ہے، آنکھ نرگس کی دہن اونچے کا حیرت میری۔ کیا کہا مقدمہ جس کا ذکر میں نے کیا ہے، کیا کہا پھر تو کہو، ہم نہیں سنتے تیری، نہیں سنتے تو ہم ایسوں کو سناتے بھی نہیں۔ خدا کے واسطے جھوٹی نہ کھائیں قسمیں، مجھے یقین ہوا مجھ کو اعتبار آیا۔ پروفیسر لطف الرحمان رحمت راج ہے، یونائٹیڈ کام۔ غزل جس پراشوب دور سے گزر رہی تھی، اس کے عہد میں داغ واحد شاعر ہے جنہوں نے تغزل کی میراث کی حفاظت کی
اور غزل کے تغزل کی کیفیت و خصوصیت سے محروم ہونے سے بچا لیا. ان کا ایک غیر معمولی کارنامہ ہے داغ اردو کی لسانی واحد کے ارتقائی سفر اور سلسلے کا وہ آخری نامہ گر ہے جس نے پورے ہندوستان میں اردو زبان اور تغزل کو مجوز و مقبول بنایا. ان کی تخلیقی شخصیت کی بے قرارانی, فعالیت, تنوع اور نیرنگی اظہار نے اردو زبان کی گویائی کے تمام امکانات کو روشن کر دیا, جس کو ان کے شاگردوں نے مزید مستحکم اور جاندار بنایا. اس جہت سے داغ کا دبستان شاعری ایک مصدر منبع کی حیثیت رکھتا ہے. داغ کے بعد شعر و سخن کی دنیا میں قدم رکھنے والا کوئی نغمہ سن ایسا نہیں جس نے داغ کی زندہ